السلام علیکم جناب، یہ معاشرہ 64 نمبر پٹھا ہے، یہ ماشاء اللہ 64 نمبر جو رہا ہے، یہ ماشاء اللہ اس کی بنتر ہے، یہ اس کے پنجے ہیں، جناب یہ ماشاء اللہ 64 نمبر کی پٹھی ہے، مادی ہے، یہ اس کی بنتر ہے ماشاء اللہ، یہ اس کے پنجے ہیں ماشاء اللہ، ماشاء اللہ یہ بھائی جان 64 نمبر بریڈر پیئر ہے، Thank you.